हुजर इब्ने अदी, मौला कह रहे हैं कि जाके ये पैगाम बाहर देना। वो मौला की बात सुनते जाते और रोते जा रहे। मौला ने कहा हुजूर रो क्यों रहे? कहा मौला आपके बदन की कैफियत देख रहा हूं, तबीब ने जो पट्टी बांधी है वो जर्द रंग की है और ये पता नहीं चल पा रहा पट्टी कहां बांधी गई। आपके जिस्म की खाल का रंग और पट्टी का रंग इस तरह से मिल गया है। मौला का जिस्म जहर की तलखी की वजह से इतना जर्द पड़ चुका कि पहचान में नहीं आ रहा कि कहां बदन है, कहां येलो कलर की वो ड्रेसिंग बंधी हुई है। मौला ने कहा हुजूर तुम भी अपने आप को याद करो, एक वक्त आएगा जब तुमसे कहा जाएगा कि मुझसे बरात और बेजारी इख्तियार करो। अभी मौला ने जुमला पूरा न किया, हुजूर ने तड़प के कहा मौला ये कैसे मुमकिन है, मैं मर जाऊंगा और ये बात कबूल ना करूंगा। और मौला ने कहा यही होगा, यही होगा, इंतहाई मजलूमियत के साथ तुम्हें शहीद किया जाएगा। लेकिन बस अब ज्यादा देर मेरे पास न बैठो, आज तुम्हारा इमाम बहुत कमजोर हो चुका, आज तुम्हारा इमाम बहुत कमजोर हो चुका। खैबर का किला फतह करने वाला, तन तनहा उहद और हुनैन के मारिके को सर करने वाला, दो जुमले तारीख में आ गए आज रात के लिए। पहला जुमला जब मौला ने आज नमाज मगरिबैन पढ़ी तो ये अली की जिंदगी की पहली और आखिरी नमाज थी जो बैठकर पढ़ी गई। मैं अक्सर यहां पे एक जुमला कहता हूं, अहले बैत की सीरत को समझने के लिए अपने घरों पे निगाह न डालिएगा, अहले बैत के घरों पे निगाह डालिएगा। हम और आपको जरा कमजोरी हुई, जरा थकन हुआ, जरा बुढ़ापा आ गया, बैठ गए। अहले बैत के यहां बैठ के नमाज पढ़ना, अरे सुन्नत नमाज जो वैसे ही एक जवान को भी इजाजत है बैठ के पढ़ सकता है, सवाब कम होगा लेकिन जायज है। सुन्नत नमाज वो भी अगर ज़ैनब ने जिंदान शाम में बैठ के पढ़ ली। सज्जाद जैसा साहिब मारिफत, सज्जाद से बेहतर ज़ैनब की मारिफत किसके पास है? एक मरतबा घबरा के कहने लगा फूफी अम्मा आज ये कौन सा दिन आ गया कि आप बैठ के नमाज पढ़ रही हैं, जिन्होंने शाम गरीबा रात भर पूरे घर का पहरा दिया। ये जुमला कल की मजलिस में मैं मुकम्मल करूंगा। तो अहले बैत के यहां अगर वाजिब नमाज कोई बैठ के पढ़े, बस समझ लीजिए कयामत भी छोटी मुसीबत है इसके मुकाबले में। आज मेरे मौला ने ऐसा जहर था जो इब्ने मुलजिम बेहयाई से कह रहा, 40 दिन मैंने अपनी तलवार को रोजाना जहर में बुझाया। मेरा मौला नमाज बैठ के भी पढ़ रहा और अपने असाद से कह भी रहा कि जो पूछना है बहुत ही मुख्तसर पूछ के चले जाओ, आज मैं अपने बदन में बहुत कमजोरी महसूस कर रहा हूं। और जब असाब चले गए, मैंने कहा ना एक तिहाई रात में ही ये सारे मराइल हो गए। तो अब एक बार अली ने कहा हसन जाओ और जाकर मेरे सारे घर वालों को बुला के लाओ। 12 बेटे हैं अली के, 16 बेटियां हैं अली की और जितनी अज़वाज उस वक्त जिंदा, ये तकरीबन 35 के करीब अफराद खाना मेरे मौला के बिस्तर के चारों तरफ जमा हो चुके हैं। लेकिन ज़ैनब व कुलसूम जब हुजर इब्ने अदी मौला के बदन की जर्दी को देख के चीख मार के रो दिया, तो ये तो जिगर का टुकड़ा है, ये ज़ैनब ये कुलसूम। एक मर्तबा बेटियों की अजीब कैफियत है, बाबा को देखती जा रही और परेशान होती जा रही है। अली ने आंखें खोली, हसन बेटा सबको लेके आ गए। कहा बाबा सारा घराना इस वक्त यहां पे जमा हो चुका। तो कहा हसन बेटा एक तो मेरी वसीयत है जो अभी आपने सुन ली 20 जुमले, और इसके बाद फिर अपनी खबर के हवाले से कुछ बातें की और कहा कि बस हसन बेटा मेरे सारे घर वालों से कहो कि बारी बारी वो आगे बढ़े और तुम जरा अपना हाथ तो आगे फैला देना। हसन का हाथ फैला है, अली एक एक बेटे का हाथ हसन के हाथ पे रखते हैं, अली एक एक बेटी का हाथ हसन के हाथ पे रखते हैं। यह है तुम्हारा इमाम, मेरे बाप तुम्हें इसकी हर बात मानना है। आप समझ गए कि मैं किस मंजिल पे जा रहा हूं। और जब इस तरह से बारी बारी हर एक का हाथ हसन के हाथ पे रख रहे हैं, एक मर्तबा अब्बास की बारी आ गई। अब्बास भी तलब के आगे बढ़े। अली ने कहा हसन बेटा जरा एक तरफ हट जाओ, हुसैन तुम आगे आओ। हुसैन आगे आ रहे हैं। अब्बास का हाथ उठा के हुसैन के हाथ पे रखा गया।
اور ادھر کمرے کے کسی گوشے سے کسی بیوی کے رونے کی آواز. کوئی بیوی رونے لگی. علی نے کہا زینب بیٹی ابھی میں زندہ ہوں, یہ کون رو رہا؟ زینب نے کہا بابا اماں ام البنین رو رہی ہے. بابا اماں ام البنین رو رہی. علی نے کہا ام البنین ذرا قریب آؤ, ابھی میں زندہ ہوں. ابھی یہ کس چیز کا ماتم ہے؟ کہا مولا صرف اتنا بتا دیجئے میرے عباس نے کیا غلطی کی ہے, میرے عباس کا قصور کیا؟ علی سلونی کائنات کی ہر شے جاننے والا ایک مرتبہ گھبرا کے کہتا ہے ام البنین یہ تم نے کیا کہہ دیا؟ عباس کی غلطی کا تذکرہ کیسے آ گیا؟ کہ آپ نے ہر ایک کا ہاتھ آقا حسن کے ہاتھ میں دیا, میرے عباس کا ہاتھ آقا حسن کے ہاتھ میں کیوں نہ دیا؟ علی جیسے صابر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. ام البنین میں نہ ہوں گا مگر تم ہوگی تو تمہیں پتا چل جائے گا عباس کے ہاتھ. گویا کہہ رہے ہیں عباس کے ہاتھ تو ہے حسین کے لیے, پیدا ہوا تھا تب بھی حسین کی گود میں عباس گیا تھا, پہلے ہاتھ بڑھائے تھے آنکھیں بعد میں کھولی تھی. اور کربلا میں مرا بھی تو دائیں اور بائیں بازو کو حسین کی سکینہ کے نام پہ قربان کر. علی نے باقی وصیتیں مکمل کی اور اس کے بعد ایک مرتبہ ایک عجیب جملہ کہا. ابھی تک جو وصیتیں کی امت سے وہ بھی سب نے سنی, ابھی تک جو وصیتیں اولاد سے کی وہ بھی سب نے سنی, مگر اس کے بعد ایک عجیب جملہ علی نے کہا جو کسی نے نہیں سنا. سننا چاہ رہے ہیں کون ہے یہاں؟ اصحاب نہیں ہے, گھر والے ہیں. کون ہے یہاں؟ زینب ہے یہاں پہ, کلثوم ہے. کسی نے نہیں سنا. علی نے اتنا آہستہ سے کہا, اور لیکن یہ جملہ بھی عجیب انداز سے. اب تک ہر وصیت حسن سے. تو حسن بیٹا ذرا تھوڑا پیچھے ہٹ جاؤ, حسین ذرا میرے قریب آؤ. حسین قریب آئے. بابا کیا بات ہے؟ کہ اس طرح نہیں, جھکو میرے اوپر. اور اتنا جھکو کہ حسین کے کان علی کے ہونٹوں کے قریب پہنچے. صرف ایک جملہ کہا اور کسی نے سنا نہیں. کیا جملہ؟ گھر والے بعد میں اکثر کہتے تھے آقا حسین بابا نے کیا کہا؟ کہا کہ نہیں بتانے کی بات نہیں ہے, واقعہ آقا نے کہا تھا چھپا کے رکھنا. کیا زندگی بھر چھپا کے رکھا؟ نہیں. عصر عاشور جب آخری رخصت کے لیے آئے, ایک مرتبہ کا زینب بہن ذرا شانے پر سے چادر کو ہٹا. زینب نے چادر ہٹائی, میرے مولا حسین نے جھک کے بہن کے بازوؤں کا بوسہ لیا. زینب عالمہ غیر معلمہ مگر گھبرا گئی, بھیا یہ بازو چومنے کا کون سا وقت ہے؟ حسین نے کہا یہ بھائی بہن کا بازو نہیں چوم رہا, بابا کی آخری وصیت پہ عمل. تم پوچھتی تھی نا بابا نے آخری وقت میں وہ جملہ کیا کہا تھا؟ یہی کہا تھا حسین کربلا میں ظاہری طور پہ علی نہ ہوگا, میری زینب کو ان بازوؤں کا بوسہ لینا جس میں رسیاں باندھ کے زینب کو اسی کوفے میں لایا. عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں رکھا, زینب کے بازوؤں کے بارے میں وصیت کی, اپنی شہادت کے موقع میں پوری کربلا یاد دلائی. بس یہ وصیت مکمل ہوئی, گھر والے سامنے کھڑے ہیں. ایک بے اختیار میرے مولا نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ. زینب گھبرا گئی, بابا یہ آپ کسے سلام کر رہے؟ کہا ارے میرے سامنے یہ اللہ کا رسول آیا ہے, اکیلا نہیں آیا ہے. تمہاری ماں فاطمہ زہرا ساتھ میں ہے, تمہاری نانی خدیجہ طاہرہ ساتھ میں ہے, میرا چچا حمزہ ساتھ میں ہے, میرا بھائی جعفر طیار ساتھ میں ہے. زینب نے کہا بابا اور یہ کچھ کہہ رہے ہیں؟ کہا ہاں یہ کہہ رہا ہے علی اب ہم تمہیں لینے آئے ہیں, چلنے کی تیاری کرو, اللہ کا رسول آ گیا مجھے لینے. اور بس یہ آخری جملہ تھا. زینب نے باپ کو دیکھا, ایک بار سر پیٹ کے باپ کے سینے پہ گر پڑی, میرا بابا مارا گیا. ارے کلثوم بہن میں یتیم ہو گئی, بھیا حسن بھیا حسین, ارے یتیمی ہمارے گھر پہ آ گئی. بات کو مختصر کروں, صحیح معنوں میں تو ابھی آپ کو تابوت دے کے گریا کرنا, ابھی آپ کو سب پہ کھڑے ہو کے ماتم میں گریا کرنا. میں بات مختصر کروں. بیٹے نے راتوں رات اس طرح سے غسل و کفن دیا
کہ فجر سے پہلے باپ کو دفن کر کے آ گئے، جنازہ لے کے چلے۔ اللہ اللہ، کس شان کا جنازہ اٹھا ہے! اس سے پہلے بھی اس شان کا کوئی جنازہ نہ اٹھا تھا۔ محمد حنفیہ کہہ رہے، جنازہ کوپے کی گلیوں سے باہر جا رہا، جس عمارت کے قریب گیا، عمارت نے جھک کے سلام کیا، جس درخت کے قریب سے گزرا، درخت نے جھک کے سلام کیا۔ مسجد حنانہ آج بھی کوپے میں موجود ہے، ایک بار وہاں سے جنازہ گزرا، مسجد حنانہ نے جھک کے سلام کیا، جنازہ گیا۔ مگر ایک عجیب بات لوگوں نے دیکھی، اس وقت سوال کرنا مناسب نہ تھا، جب حسن و حسین واپس آئے، کوپے والے فجر کی نماز پڑھنے آئے، ہاتھوں کو جوڑا، کہا مولا صرف ایک بات بتا دیجئے، جب یہ جنازہ جا رہا تھا ہر عمارت سلام کر رہی، ہر درخت سلام کر رہا، عجیب بات تھی، آپ دونوں بھائی پیچھے سے کندھا دے رہے، آگے سے کوئی کندھا نہیں دے رہا، جنازہ خود اٹھا ہوا ہے۔ حسن مصطفیٰ نے کہا ایک طرف سے جبرائیل نے کندھا دیا ہے، ایک طرف سے میکائیل نے کندھا دیا، بس میرا آخری جملہ، اے جبرائیل، علی کے 12 تو اپنے بیٹے موجود ہے کوفے میں، آج تمہیں ضرورت نہیں ہے کہ آ کے علی کے جنازے کو کندھا دو، ارے اگر کندھا دینا ہے، ارے کربلا میں چلو، ایک ایسا جنازہ جلتی ریتی میں پڑا ہے جسے کوئی کندھا دینے والا نہیں، اگر وارث بیٹا ہے، ہاتھوں میں ہتھوڑی، پاؤں میں بیڑی، بس تعبد آ گیا، ایک بار کھڑے ہو جائیے، علی کا ماتم شروع کیجیے، واہ علیہ واہ حیدرہ۔